बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। औलाद बड़ी शानदार नेमत है। कुछ लोगों को अल्लाह ये रिस्क बहुत ज़्यादा देता है, ढेरों औलाद होती है, कुछ के पास कम होती है, कुछ के पास बेटियाँ ज़्यादा होती हैं, कुछ के पास बेटे ज़्यादा होते हैं। पिछले दिनों हमारे एक दोस्त जिनके यहाँ अभी चौथा बेटा पैदा हुआ, उन्होंने कहा कि हम तो ये सुन के बड़े परेशान हो गए थे, मैं और मेरी बीवी, हम तो दिल से चाहते थे कि अल्लाह बेटी दे, पर बेटा आ गया और उस पर उसका मुँह बना हुआ था। मैं सोच रहा था कि जिनके यहाँ बेटे नहीं होते उनकी रातें कैसे वो वीरान हो जाती हैं, कैसे वो लोगों की बातें सुनते भी हैं, ख़ुद भी अंदर से दुखी होते हैं, पर फिर अल्लाह के रसूल की वो हदीस उनको ढारस बंधाती है कि जिसके पास 3 बेटियां हुई और उनकी अच्छी तालीम हो गई और अच्छी तरबियत दे दी तो जन्नत का सिलसिला बन जाता है। बाद में साहबा ने आपस में बातें की कि अगर काश किसी ने जिनके पास 2 थी वो भी पूछ लेता, किसी ने 1 भी पूछा होता तो शायद उसको भी यही जवाब मिलता। पर जो इनफैक्ट वहाँ से मैसेज था वो तो यही था कि जो औलाद हो, इसकी तालीम अच्छी हो, तरबियत अच्छी हो, तो आपके लिए सदका जारिया बन जाता है। हमारे एक दोस्त है, उनका एक ही बेटा है। जब जब कभी मुझे उनके यहाँ जाना पड़ता है तो मैं उनको देख के बहुत परेशान होता हूँ, क्योंकि उस बच्चे को इतना प्यार करते हैं, यानी ये ओवर प्रोटेक्टिव बच्चा है, इसका इतना पैम्पर्ड वो करते हैं, अपने पास बिठाएंगे, उसके वो बालों में उंगलियां फेर रहे होंगे, उसके कपड़े ठीक कर रहे होंगे, वो बाकी घर वालों को इग्नोर कर देते हैं। उस बच्चे के खाने का भी वो बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं। आते जाते उसके लिए यानी ऐसी चीज़ें मुरगन लाते रहते हैं कि वो अपनी उम्र के बच्चों की निस्बत, उसने पेट भी छोड़ दिया हुआ है और इस तो पूरा जिस्म उसका ढिलमिल सा करता है, यानी जो बच्चों का नहीं करना चाहिए। मैंने एक रोज़ उनसे कहा कि कुछ चीज़ें हैं जो अगर आप आसानी से सुन पाएँ तो मैं आपसे गुजारिश करूं, इसलिए कि आपकी तो ज़िंदगी की कीमती तरीन मता आपका घर नहीं है, आपकी जॉब भी नहीं है, बिज़नेस भी नहीं है और ये बेटा है, आप इसी के बारे में सोचते हैं। उसने कहा हाँ बिल्कुल, मैं तो इसी के बारे में सोचता हूँ, फ्यूचर मैंने इसी के हवाले से डिज़ाइन करता हूँ। तो मैंने उससे कहा कि जिन लोगों के अकलौते बेटे होते हैं उनके बारे में सबसे ज़्यादा शिकायत आती हैं कि उनसे ख़ानदान संभाला नहीं जाता। नंबर 2, दूसरी सबसे बड़ी शिकायत ये होती है उनसे रिश्ते संभाले नहीं जाते। तीसरी सबसे बड़ी शिकायत ये होती है उससे अपने सेंटिमेंट संभाले नहीं जाते। चौथी सबसे बड़ी शिकायत ये होती है कि वो चीज़ों को बैलेंस नहीं कर पाते। 5वीं सबसे बड़ी शिकायत ये होती है कि वो मुश्किल में, जब भी उनको मुश्किल छोटी है या बड़ी है, उसको हैंडल नहीं कर पाते और वहाँ उनका जैसे बंदा चौक कर जाता है वो वाली उनकी कैफियत होती है। और 5वीं जो सबसे बड़ी बात यह है कि जब उन्हें ज़िंदगी के मुश्किल फ़ैसले करने होते हैं, उनसे फ़ैसले नहीं होते, वो कभी दाएं देखते हैं कभी बाएं देखते हैं और उनके फ़ैसले ढिलमिल होते हैं और उसमें आम तौर पे वो गलत फ़ैसला कर जाते हैं। ये वो बच्चे हैं कि जो छठा सबसे ज़्यादा है कि इनसे अपने ख़ानदान, जो इनसे आगे ख़ानदान चलना होता है, वो संभलता नहीं है और नतीजतन उनके वालिदैन को भी इल्ज़ाम से आना पड़ता है और जिस ख़ानदान से उनका ताल्लुक़ बनता है वहाँ भी वो एबनॉर्मल बिहेव करते हैं, चूँकि यहाँ अकेले रह के उन्होंने एक ख़ास तरह का पैम्पर्ड ज़िंदगी गुजारी होती है। नॉर्मल ज़िंदगी का ना लुत्फ़ लिया होता है, ना उसकी थ्रेट महसूस की होती है, ना उसकी तलख़ी से, ना उसकी नरमी से, ना गर्मी से वाकिफ़ ही नहीं होते और इसमें कसूर उस बच्चे का नहीं होता, बहुत कम होता है। या तो उस बच्चे को उसकी माँ यूँ समझें कि यह नकारा बना देती है। घर की छोटी छोटी चीज़ें, छोटे छोटे काम हैं जो वो खुद कर लेगी या बाप से कह देगी, बच्चे से नहीं कहेंगे कि वो अकलौता है। उसको यानी खुद जो नहीं खा रहे बच्चे को वो खिला रहे होंगे, खुद जो नहीं पहन रहे बच्चे को आउट ऑफ द वे जाके वो चीज़ें ज़्यादा दे रहे होते हैं, जिसके नतीजे में जब ये बच्चा बड़ा होता है और ख़ुद मुख्तारी इसके करीब आती है तो चूँकि उसने सारी उम्र अपना इस्तेहकाक जाना होता है, अब उसकी ज़िंदगी में ये चलन और ये सीख होती नहीं है कि उसको पाला किस लिए गया है। कभी माँ उसको नहीं बताती, कभी बाप नहीं बताता कि तू हमारी अकलौती औलाद है और तेरे पे प्यार हम इसलिए निछावर कर रहे हैं कि तू कल हमारा ख्याल रखे। देखिए बुनियादी इन्वेस्टमेंट है। अगर आप अपना प्लॉट लेके खुला छोड़ दो, जो कुत्ते बिल्ली आएँ उस पर रहें और बाद में कब्ज़ा कर लें, ये तो नहीं हो सकता। इसी तौर पे जो अकेली और अकलौती औलाद होती है, ये तो आपके लिए सदका जारिया बनना है। तो उसको जब आप सिखाते नहीं हो
سردی ہوتی ہے آپ اس کو اٹھاتے نہیں ہو، نماز کا وقت آتا ہے تو باپ اٹھائے گا تو ماں روک دے گی، ہائے ہائے ابھی تو سویا تھا، سو لینے دیں، ابھی اسکول جانا ہے. یعنی جو اس کو سیکھنا چاہیے آپ اس کو نہیں کرنے دیتے. ایک کہتا ہے کرنے کو تو دوسرا روک دیتا ہے. یوں وہ کسی ایک کی پناہ میں چلا جاتا ہے یا دوسری کی پناہ میں، رشتوں کو وہ پھر اسے پلے کرنا بھی آ جاتا ہے. پر جب اپنی زندگی میں جاتا ہے تو اس سے رشتوں کی نزاکتیں سنبھالی نہیں جاتی، اور کہیں نہ کہیں وہ یا بد زبانی کر بیٹھتا ہے، بد لحاظی کر بیٹھتا ہے، ایسا جو اس کو نہیں کرنا چاہیے. اس لیے جتنے لوگ اکلوتے بیٹوں کے ساتھ رشتے جوڑتے ہیں یا باندھتے ہیں، میں نے ان کو ہمیشہ بالآخر اینڈ آف دا ڈے روتے دیکھا ہے اور گلا کرتے دیکھا ہے. اب ان کا گلے کا عالم یہ ہوتا ہے کہ ماں سے کریں تو وہ نہیں سنتی، باپ سے کریں تو وہ کہتا ہے کہ وہ تو ہماری نہیں سنتا. کیسے سنے گا؟ آپ نے 22-24 برس اس پہ جو لگائے، جو انویسٹ کیے، اس کو نہ تو تہذیب سکھائی، نہ اس کو اللہ اور رسول کے ساتھ اتنا جوڑا کہ وہ آپ کے لیے ان سے دعا کرنے والا ہو. آپ تو ہر لمحے اس کو دیتے رہے، اس سے نہ خدمت لی، نہ اس سے محبت لی، نہ اسے دبانا سکھایا، نہ اس کو اپنے غم اور اپنے دکھ کو یعنی سپورٹ کرنا سکھایا کہ کل جب تم بڑے ہو گئے تو تم نے کیسے ہم کو سنبھالنا ہے اور کیسے ہمارا خیال رکھنا ہے. خاتون حضرات، چیزیں جو بہت سالوں کے بعد جا کے ہم کو سمجھ آتی ہیں، اگر وقت سے پہلے سمجھ آ جائیں. دیکھیں فوج کے بارے میں ہم نے سنا ہے کہ یہ لمبے سفر پر نکلیں تو اگر ٹائر پنکچر ہو جائے گاڑی کا تو یہ موٹر وے پہ نہیں ڈالتے، روکیں گے، سسٹم پورا وہ اس پہ اپلائی کریں گے، ٹائر کا پنکچر نہیں لگائیں گے، نیا ٹائر وہاں ڈالیں گے چونکہ سفر لمبا ہے. اسی طور پہ اگر آپ کو چھوٹی عمر میں اپنے بچے کی کسی کمی کوتاہی نظر آ رہی ہے کہ یہ ہے، تو وہاں آپ کو پھر پنکچر لگانے مت بیٹھیے، اس پہ پوری توجہ دے کے اس کو دور کیجیے. اور آنے والا ہر برس اسی بنیاد پہ آگے اس نے چلنا ہے. یہ جوان ہو جائے گا، جس کی شادی ہو جائے گی، یہ کمانے لگ جائے گا، پر اس کی آنکھوں میں اگر آپ کے لیے محبت نہیں ہے، آپ کے لیے احترام نہیں ہے، آپ کے لیے وہ جو ایک اپنائیت اور چاہت ہوتی ہے وہ نہیں ہے، ایوری ٹائم ہی از ڈیمانڈنگ، اور آپ اس کے نخرے اور اس کی ضرورتیں پوری کرتے کرتے قبر میں جا سوئیں گے تو کیا کمایا آپ نے؟ بیٹے رب اس لیے دیتا ہے کہ یہ آنکھوں کا نور بنے، یہ دل کا سرور بنے، یہ آپ کی لاٹھی بنے، یہ آپ کی کمر کو سہارا دینے والی دیوار بنے. پر اگر بیٹے ہوں اکلوتے اور آپ سے لاڈ کرواتے کرواتے بالآخر آپ ہی کی موت کی دعائیں مانگنے لگ جائیں کہ بابا جائے تو یہ جائیداد میرے پاس آئے، بابا جائے تو مجھے آسانی ہو. اکثر اکلوتے بیٹے کام کے نہیں نکلتے، نہ پڑھائی میں اچھے نکلتے ہیں، نہ کاروبار میں اچھے نکلتے ہیں، اور نہ کسی جاب میں اچھے نکلتے ہیں. اس میں قصور معاشرے کا نہیں ہے، نہ میڈیا بیچارے کا قصور ہے، نہ کسی اور کا. یہ جہاں سے اس کی بنت ہے، جہاں اس کی نیٹنگ ہوئی ہے، وہاں پرابلم ہوتا ہے. تو جتنے سننے والے اور دیکھنے والے جن کے اکلوتے بیٹے ہیں، بہت بڑی نعمت ہے، اس پہ اللہ کا شکر ادا کیجئے. اگر اللہ نے آپ کو اور اولاد نہیں دی اور یہی دی ہے تو پھر اس کو اپنے ہاتھوں سے نہ تو خراب کیجئے، چونکہ خراب کریں گے تو خود ہی خوار ہوں گے، اور وہ خواری بہت بری ہوتی ہے. اس وقت آپ کے آنسو پوچھنے بھی کوئی نہیں آتا. یہ بیٹے آپ کی بنیاد بنے، یہ بیٹے آپ کی آخرت میں بھی پیچھے سے دعائیں اور اس کے تحفے بھیجنے والے بنے، نہ یہ کہ ان کی زندگی میں صرف پیمپر ہونا، آپ سے اپنے لاڈ پورے کروانا، آپ سے اپنی خواہشیں پوری کروانا، آپ سے سارے فائدے لینے کے بعد آپ کو ایک استعمال شدہ ٹشو اور وہ جو گنے کا پھوک نہیں ہوتا اس کی طرح یوں کر کے پھینک دیں، اور پھر اپنی بیوی اور اپنے بچوں میں کھو جائیں، اور آپ اس وقت ایک غیر ضروری چیز بن کے ان کی زندگی میں رہ جاتے ہو. یہ اکثر کیسز میں ہوتا ہے، اور اس میں سارا الزام ہم تب اکلوتے بیٹے پہ لگا کے فارغ ہونا چاہتے ہیں. نہیں فارغ ہوا جا سکتا. تب آپ کا رونا کسی کام کا نہیں ہے، تب آپ کا گلہ شکوہ اس عمر میں بچہ کوئی نہیں سنبھلتا، سمجھ بھی نہیں آتی، چونکہ آپ جس سہولت کے اور جس طرز زندگی کے عادی ہو جاتے ہیں یا آپ کو عادی کر دیا جاتا ہے، آپ اسی روڈ پہ چلتے ہیں، اور جو روڈ کراچی جاتی ہو وہ پشاور نہیں آپ کو لے کے جا سکتی، وہ وہیں لے کے جائے گی. سو اس کو صحیح شاہراہ پہ ڈالیں، اور صحیح شاہراہ کو پہلے خود تو سوچ لیں، کیونکہ یہ شاہراہ صرف آرام کی نہیں ہے. جب تک آپ بچے کو فزیکلی خیال رکھا اوکے، سوشلی خیال نہیں رکھا وہ رکھیے، انٹلیکچولی اس کا خیال زیادہ رکھیے،
پر اسپریچولی اسے اپنے دین سے، اپنے رب سے، اس کی روایات سے، اپنی تہذیب سے، ہر چیز سے جوڑیے تاکہ اس کی روح آپ سے جڑے۔ دیکھیں جو روح ہے نا، اس کی پہچان کبھی کم نہیں ہوتی، یہ مشکل دنوں میں آپ کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے۔ ایون آپ کہیں لیٹو تو آپ کے ساتھ لیٹتی ہے، آپ بیٹھو تو آپ کے ساتھ بیٹھتی ہے، آپ ہنسو تو آپ کے ساتھ ہنستی ہے۔ جسم کا معاملہ یہ نہیں ہوتا، جسم ہمیشہ اپنی آسانی، اپنی آسائش اور اپنی سہولت دیکھتا ہے۔ تو اے اکلوتے بیٹوں والے والدین، آج کی شام آپ ہی کے نام، تاکہ آنے والے دن آپ کے آسودہ ہو جائیں اور آپ کو اس دکھ کا اور تکلیف کا سامنا نہ کرنا پڑے جو بہت سے لوگ کرتے ہیں۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔